السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، وقال تعالى وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم حاضرین، قرآن کریم کے 19ویں سپارے کی سورہ فرقان کی دو مختلف جگہوں سے آیتوں کا حصہ میں نے آپ کو سنایا ہے، اسی طرح سے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ایک مختصر سی حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. دونوں آیات اور اس حدیث مبارک کا تعلق بازار سے ہے، بازار، مارکیٹ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، کفار اور مشرکین کی جانب سے نئے نئے اعتراضات کی بوچھاڑ ہے. اسی میں سے ایک اعتراض، وہ کہتے ہیں وقالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسا اللہ کا نبی ہے، کھانا بھی کھاتا ہے بازاروں میں بھی گھومتا ہے. گویا ان کے نزدیک بازاروں میں گھومنا یہ نبی کی شان کے خلاف ہے. اللہ رب العزت نے ان کی اس بات کا جواب دیا کہ وما ارسلنا قبلک من المرسلین الا انہم لا یأکلون الطعام ویمشون فی الاسواق. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو جواب دے دیجئے کہ جتنے بھی انبیاء اور رسول دنیا میں آئے ہیں، سب کے سب دنیاوی کاموں کو کرتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، ازدواجی تعلقات تھے، اور ضرورت کے مطابق بازار میں بھی جاتے تھے. تو بازار جانا کوئی گناہ نہیں ہے، دیکھا یہ جائے گا کہ وہ بازار کیسے ہیں اور بازار جا کر آدمی کام کیا کر رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حدیث میں نے آپ کو سنائی، اس میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدها، اللہ کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ
یہ ہیں مساجد ہیں. مسجد میں آدمی جائے تو اللہ کو بہت پسند ہے. وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا, اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ بری جگہ جانے کے لیے کون سی ہے؟ وہ بازار ہے. تو ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ سب سے زیادہ بری جگہ ہے, اور دوسری طرف قرآن کریم کی آیات سے معلوم ہو رہا ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بازار تشریف لے جایا کرتے تھے. اور پھر ایک اور اسی میں نقطے والی بات یہ ہے جس پر غور کرنا چاہیے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار کو سب سے زیادہ بری جگہ بتلایا کس وقت؟ اس وقت خیر القرون میں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا جو بازار تھا اس میں وہ خرافات اتنی نہیں تھیں جتنی آج کے بازار میں, لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما رہے ہیں کہ سب سے زیادہ بری جگہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب آدمی بازار جاتا ہے تو مختلف قسم کی خرافات میں مبتلا ہو جاتا ہے. نظروں کی حفاظت الگ ہے, وہاں کے جو ماحول حالات ہیں اس کے لحاظ سے, چاہے وہ میوزک ہو رہی ہو کوئی, وہاں پہ جو بھی پروگرام ہو رہا ہو, کچھ نہ کچھ آدمی کے کان میں بات پڑتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ آدمی غفلت میں پڑ جاتا ہے بازار جا کر. لہذا یہ تو اس دور کی بات تھی, آج کے دور میں یہ کہا جائے گا کہ بازار جانے سے انسان جتنا بچ سکتا ہے بچے. ظاہر ہے کہ ضرورت تو پڑے گی, جانا تو ہوگا, پیٹ کے مسائل الگ ہیں اور گھریلو زندگی ہے تو زندگی کے مسائل الگ ہیں. اپنے لیے, اپنے اہل و عیال کی ضروریات کے لیے بازار تو جانا ہوگا, لیکن اس کے باوجود کوشش کی جائے کہ آدمی کم سے کم جائے, اور کم سے کم وقت کے لیے جائے, جلد از جلد جائے اور جلد از جلد واپس آ جائے تاکہ غفلت اور وہاں کی جو خرافات ہیں اس سے بچ سکے. یہ تو بات تھی عام حالات میں بازار جانے کی, لیکن یہی شخص ہے اگر بازار جا رہا ہے کس مقصد سے؟ مقصد اس کا ہے بازار کی اصلاح. اگر بازار میں جو غلط چیزیں ہو رہی ہیں, غلط کام ہو رہے ہیں, ان کو صحیح کرنے کے لیے کوئی شخص جا رہا ہے تو یہ اس کا بازار جانا عین ثواب ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بازار تشریف لے جایا کرتے تھے اسی کام کے لیے. گویا مقاصد نبوت میں سے ایک تجارتی معاملات کی اصلاح کرنا بھی ہے. کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارتی معاملات کی اصلاح کی ہے اس کا نقشہ میں پیش کر رہا ہوں. ذرا غور کیجئے کہ مدینہ منورہ کا پہلے کیا حال تھا. مدینہ منورہ پورے جزیرۃ العرب میں ایک نمایاں مقام پر ہے, اور وہاں پر تجارت ہوتی تھی, زراعت ہوتی تھی, صنعت و کاریگری کا مرکز تھا, یعنی تمام کام وہاں پر ہوتے تھے. کیونکہ اس کے ہی قرب و جوار میں, حجاز میں اور بھی شہر تھے, وہاں تمام کام نہیں ہوتے تھے. مثلا طائف میں صرف زراعت ہوتی تھی, مکہ مکرمہ اس میں صرف تجارت ہوتی تھی. مکہ میں زراعت نہیں اور طائف میں تجارت نہیں, اور مدینہ منورہ وہ تو سمجھ لی ہر تمام چیزیں وہاں پر بیک وقت جمع تھی, ایکسپورٹ بھی ہوتی تھی, امپورٹ بھی ہوتی تھی. ملک شام سے کپڑا آ رہا ہے, اردن سے اناج آ رہا ہے, اور یہاں سے مدینہ منورہ سے کھجوریں باہر جا رہی ہیں, مختلف قسم کے پھل جا رہے ہیں. تو مدینہ منورہ کو ایک مرکزی حیثیت حاصل تھی. جب مرکزی حیثیت حاصل تھی تو پھر مسئلہ کیا تھا؟ اصل پریشانی یہ تھی کہ کاروبار پر یہودیوں کا قبضہ تھا, اور یہودیوں کا حال یہ تھا کہ من مانی قیمتیں مقرر کر دیتے تھے. جو دل چاہا, جس چیز کی دل چاہا, 10 روپے والی چیز کے 100 روپے لے لی, ان کی مرضی ہے, کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں. اور چھوٹے تاجروں کو دبا کے رکھتے تھے. انصار کے جو دو قبیلے تھے, اوس و خزرج, وہ یہودیوں کے دست نگر تھے, اور اکثر و بیشتر ان کے مقروض رہتے تھے. اور مقروض بھی کتنے رہتے تھے؟ اتنے مقروض کہ قرض ادا نہ کر سکنے کی وجہ سے ان کی جو زمینیں تھیں وہ مجبوراً یہودیوں کے حوالے کرنی پڑتی تھی. تو یہ مدینہ منورہ کی صورتحال تھی. مکہ مکرمہ سے جو مہاجرین آئے ہیں ان کی آمد سے قبل مدینہ منورہ کے یہ حالات تھے. اس صورتحال میں مہاجرین آئے, اور مہاجرین تجارت کے ماہرین تھے, ایک سے ایک ماہر.
مہاجرین میں سے ہر ہر شخص تجارتی معاملات کا ماہر تھا، اس میں سے صرف ایک صحابی حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جب ہجرت کر کے تشریف لائے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو صحابیوں کو آپس میں جوڑ دیا تھا، ایک مہاجر ایک انصار، تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس صحابی کے ساتھ جوڑا گیا انہوں نے اپنی ساری چیزیں پیش کی کہ اس میں سے آدھا آدھا کر لیتے ہیں، جو جو چیز تم لینا چاہو، حتیٰ کہ دو بیویوں میں سے ایک جو تمہیں پسند ہو اس کو میں طلاق دے دوں گا، اس کی جو ہے وہ عدت ختم ہونے کا مطلب اس سے شادی بھی کر لینا۔ حضرت عبدالرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بھائی آپ کے اہل عیال، آپ کی تجارت، آپ کا جو بھی مال ہے، آپ کو مبارک ہو، اللہ خیر و برکت کے سامان فرمائے، مجھے آپ صرف بازار کا راستہ دکھا دیجئے، بازار قائم ہے، انشاءاللہ اپنے پاؤں پر خود کھڑا ہو جاؤں گا۔ اور چنانچہ حضرت عبدالرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو قینقاع کے بازار میں گئے، کام کا آغاز کیا، اور اس شان سے آغاز کیا کہ گئے تھے خالی ہاتھ اور واپس آئے تو روز اول سے ہی ان کی دھاگ بیٹھ گئی، مارکیٹ پر چھا گئے، بازار سے یہود کی اجارہ داری ختم ہوتی نظر آنے لگی، گویا کہ ان کی کرسی کو ہلا کے رکھ دیا۔ ابو رافع نامی ایک شخص تھا جو بہت بڑا تاجر تھا، اس کو تاجر حجاز کہا جاتا تھا، پورے حجاز کا سب سے بڑا تاجر، مدینہ منورہ کے بازاروں پر اس کا کنٹرول تھا، سارے یہودی اس کے فیصلے کو تسلیم کرتے تھے، اور بدبخت یہودی ان کا جو ظالمانہ طرز عمل تھا اس میں دیگر باتوں کے علاوہ یہ بھی تھا کہ لینے کے پیمانے الگ ہیں اور دینے کے پیمانے الگ ہیں، ہر چیز کے وزن کے پیمانے الگ الگ تھے، گویا قوم کو بالکل کہنا چاہیے دبا کے بھی رکھنا ہے، بالکل ان کا صرف پسینہ نہیں خون نچوڑ لینا ہے۔ حضرت عبدالرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بازار تشریف لے گئے اور جس انداز میں تجارت شروع کی تو یہود کی چودراہٹ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی یہ حالت دیکھ کر ضروری سمجھا کہ مسلمانوں کے لیے ایک الگ بازار قائم کیا جائے، اور نہ صرف بازار قائم کیا جائے بلکہ خود بنفس نفیس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا انتظام، اس کے انسرام کے لیے تشریف لے جاتے تھے، بار بار چیکنگ کرتے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا بازار تشریف لے جانا یہ سیرت طیبہ کا وہ تابناک پہلو ہے جو عمومی طور پر نظروں سے اوجھل رہتا ہے، یہود کی اجارہ داری کو اور ان کی شرارتوں کو ختم کرنے کے لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ مارکیٹ کا قیام کیا، متبادل تجارتی پلیٹ فارم بنایا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ تمہارا بازار ہے، یہاں آ کر تم تجارت کر سکتے ہو، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس بازار میں آؤ گے، دکان لگاؤ گے تو تمہیں کوئی ظالمانہ ٹیکس نہیں دینا پڑے گا۔ یہود کا حال یہ تھا کہ بازار میں کوئی بھی شخص جائے اور اپنی دکان لگائے، اپنی محنت سے وہ پیسہ کما رہا ہے تو اس سے وہ ٹیکس لیا کرتے تھے کہ لاؤ میاں ہمارا حصہ دے دو، یہ بازار ہمارا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تم سے کوئی ظالمانہ ٹیکس نہیں لیا جائے گا، اور مزید حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو تجارت کی طرف رغبت دلانے کے لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الجالب الى سوقنا کالمجاہد فی سبیل اللہ، فرمایا اپنا مال لے کر ہمارے اس بازار میں آنے والے کے لیے وہی اجر و ثواب ہے جو مجاہد فی سبیل اللہ کا ہے۔ ذرا غور کیجئے کہ ایک شخص جان ہتھیلی پہ رکھ کر جہاد کر رہا ہے، اس کا جو اعلیٰ درجہ ہے، فرمایا وہ درجہ اس شخص کو بھی حاصل ہوگا جو اپنا مال لائے بازار میں فروخت کرے نفع کمائے، اپنا مال لا کر فروخت کر رہا ہے اور نفع کما رہا ہے، اور اس کے باوجود فرمایا جا رہا ہے کہ اس کو جہاد مجاہد فی سبیل اللہ کا اجر و ثواب ملے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس طرح سے مجاہد مسلمانوں کی آزادی اور خود مختاری کی ضمانت پیش کرتا ہے، بعین ہی اسی طرح سے مسلمان تاجر مسلمانوں کی معاشی آزادی کو یقینی بناتا ہے۔ اب ایک تاجر اگر تجارت کر رہا ہے اور معاشی آزادی کو، مسلمانوں کی معاشی آزادی کو یقینی بنا رہا ہے، تو یقیناً بڑے ثواب کا کام کر رہا ہے۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کرنے والوں کو کے فضائل بیان کی. فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. فرمایا کہ سچا اور ایماندار تاجر اس کا حشر جو ہے قیامت کے دن نبیوں صدیقین شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا. ذرا غور کیجئے کہ تاجر ہے تجارت کر رہا ہے, اس کا حشر قیامت کے دن نبیوں صدیقین شہداء اور صالحین کے ساتھ ہو رہا ہے. اس میں بنیادی بات کیا ہے تجارت تاجر کے لیے, بنیادی اوصاف کیا ہیں؟ الصدوق الامین, سچا ہو اور ایماندار ہو. اگر سچائی کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ تجارت کر رہا ہے تو اس کے لیے یہ اجر و ثواب ہے اور اس کی یہ فضیلت ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 9 اعشار رزق فی التجارہ. فرمایا کہ انسانوں کو جو رزق دیا جاتا ہے اس کے اگر 10 حصے کیے جائیں تو 10 میں سے 9 حصے اللہ تعالیٰ نے تجارت میں رکھے. آؤ تم اپنا مال لگاؤ تجارت میں, اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رزق حلال و طیب وافر مقدار میں اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائیں گے. تجارت ہی وہ بابرکت پیشہ ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرف قبولیت سے نوازا. بعثت سے قبل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نیک نامی اور شہرت حاصل ہوئی تھی وہ اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ آپ الصادق الامین تھے. اور یہ خطاب مسلمانوں نے دی تھے, اس وقت تو اسلام آیا ہی نہیں تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے ہی نہیں تھے. اسی ماحول معاشرے میں کفر اور شرک میں رہتے کے ماحول معاشرے میں رہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن آپ کے عمل کو دیکھ کر لوگوں نے, کافروں نے, مشرکوں نے آپ کو خطاب کیا دیا تھا؟ الصادق الامین, کہ بھئی یہ سچ بولتے ہیں, یہ امانت دار ہیں, ان کی بات بالکل صحیح ہے. اور یہ امانت داری اور یہ صدق زندگی کے تمام شعبوں میں تھا, خاص طور سے لوگوں نے جو نوٹ کیا وہ تجارت, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کر رہے ہیں. تجارتی سرگرمیوں میں معاملات کی صفائی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاملات کی صفائی دیکھ کر لوگ اشش کر اٹھے اور لوگ تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تجارت سے تعلق ہے یہ آبائی تعلق چل رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے کا نام قبیلہ قریش ہے, اور قریش کے کیا معنی؟ قریش کے معنی تاجر کے ہیں. ہمارے ہاں بہت سارے الفاظ کی مٹی پلیت کر دی گئی ہے, بہت سارے الفاظ ہیں ان کے معنی بہت اعلیٰ بہت اچھے ہیں اور اس کو معاشرے میں بڑے ہی غلط انداز میں مشہور کیا جاتا ہے. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایک لفظ ہے مہاجر. مہاجر کے صرف یہ معنی نہیں کہ ایک وطن سے دوسری طرف ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کرنے والا, چاہے اسلام کی خاطر ہی ہو وہ اپنی جگہ ہجرت ہوئی ہے یکے بعد دیگر ایک سے زیادہ مرتبہ ہوئی وہ ایک الگ بات ہے. اس کے علاوہ اصل بات مہاجر کی تعریف حدیث میں کی گئی کہ المہاجر من ہجر الخطایا والذنوب. مہاجر اس کو کہتے ہیں جو اپنے گناہوں کو چھوڑ دے, گناہوں کو چھوڑنے والا مہاجر کہلائے گا. یہ ہے مہاجر کی اصل تعریف. اور سوچیے کہ ہمارے ماحول معاشرے میں مہاجر کا لفظ, اللہ معاف فرمائے, میں اپنے الفاظ میں کہوں گا گالی بن چکا ہے. اسی طرح سے قریش کا لفظ اتنا اعلیٰ درجے کا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان جو قبیلہ جو ہے وہ قبیلہ قریش ہے, اس سے تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے آبائی طور پر. اور اس نام کو ہمارے ماحول معاشرے میں بہت ہی ذلیل اور گھٹیا کر دیا گیا. ایک مخصوص لوگوں کے لیے نام مخصوص کر دیا کہ یہ ہیں قریشی, یہ ہیں صاحب وہ فلانی چیز بیچنے والے, یہ بالکل غلط بات ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسم با مسمہ قریش قبیلے سے تعلق رکھتے تھے, جو تجارت کے نشیب و فراز سے بخوبی واقفیت رکھتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ میں اپنا الگ بازار قائم کیا تو 2 اہم فیصلے کیے. نمبر 1, فرمایا مدینہ مارکیٹ میں ہر تاجر کو آنے کی اور خیمہ لگانے کی اجازت ہے. کھلا میدان تھا, آپ نے اس میدان کو مقرر کر دیا کہ یہ مدینہ کا بازار ہوگا, تو ہر تاجر آئے اپنا خیمہ لگائے, ٹیکس فری, اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں لگے گا. اور جب ٹیکس نہیں لگے گا تو تاجر کو وہی چیز سستی پڑے گی, جب سستی پڑے گی تو وہ آگے لوگوں کو مال جو بیچے گا وہ سستا ہوگا, قیمتیں کم ہوں گی, جب قیمتیں کم ہوں گی تو خریدار ادھر کا رخ کریں گے. زیادہ خریدار ادھر آنے لگے, یہودی حیران رہ گئے کہ ہمارا تو بازار چوپٹ ہو رہا ہے, ان کا بازار وہیں لگا ہوا ہے اپنی جگہ پر,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بازار قائم کیا، دھڑا دھڑ لوگ آ رہے ہیں اور سامان لے رہے ہیں، اور ان دو اہم فیصلوں میں سے دوسرا فیصلہ یہ فرمایا کہ کسی کے لیے کوئی جگہ مخصوص نہیں ہے کہ یہ جگہ فلاں تاجر کے لیے، نہیں، جسے ہم آج کل کہتے ہیں فرسٹ کم فرسٹ، جو صبح سویرے جلدی آئے گا جہاں دل چاہے وہ اپنا خیمہ لگائے اور تجارت شروع کر دے۔ اس سے سب سے بڑا فائدہ کیا ہوا کہ صبح جلد اور سویرے اٹھنے کی لوگوں کو عادت ہوئی، اور کاروباری سلسلے صبح فجر کی نماز کے بعد سے شروع کرنے کی عادت ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے صبح اٹھ کر جو شخص، جو تاجر تجارت شروع کر دے صبح اٹھ کر، اللہ تعالیٰ اس کو خیر و برکت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ ہمارے ہاں جو نحوستیں ہیں اس میں سے ایک نحوست یہ ہے کہ آدھا دن گزر جاتا ہے پتہ چلا کہ مارکیٹ نہیں کھلتی، پتہ چلا کہ صاحب بازار بند ہے، اور پھر اس کے بعد روتے ہیں کہ او ہو صاحب ہمارا چوپٹ ہو رہا ہے نظام۔ نظام اگر چوپٹ نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ اللہ کی طرف سے جو خیر کے دروازے کھلے ہوئے تھے وہ آپ نے خود اپنے لیے بند کیے، بند کر دیے۔ جب آپ نے دروازے بند کر دیے، جب آپ دیر سے آ رہے ہیں 12-1 بجے آپ مارکیٹ کھول رہے ہیں، دکان کھول رہے ہیں، تو پھر آپ کے اوپر جتنے بھی عذاب آئیں کم ہونے والی بات ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی کے لیے کوئی جگہ مخصوص نہیں ہوگی، حتیٰ کہ ایک صحابی، انہوں نے ایک متعین جگہ پر اپنا خیمہ لگا لیا تھا اور کچھ مارکیٹ کی انہوں نے احاطہ بندی کر لی تھی، کچھ سوچ لیا تھا کہ بھائی یہاں جو ہے نا اتنا ایریا میرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا، اور سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا اس کا خیمہ جلا ڈالو۔ یہ ناراضگی کا اظہار کس وجہ سے تھا؟ کہ بازار میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نظام قائم کیا تھا اس میں خلل ڈالنا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کے لیے کہا کہ جو دل چاہے، جس کا دل چاہے آئے، اور جو پہلے آئے گا پہلے خیمہ لگا لے گا، بس وہ جگہ اس کی، کسی کی کوئی جگہ مخصوص نہیں۔ تو اصل مقصود یہ تھا کہ اجارہ داری ختم ہو جائے۔ پھر جناب مدینہ منورہ میں جو بازار تھے، تھوڑا سا ان کا بھی تذکرہ ہو جائے۔ مختلف قسم کے بازار تھے، اور ایک اور چیز چلتے چلتے میں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کہ بازار کو تجارتی سرگرمیوں سے وہی نسبت ہے جو روح کو جسم سے ہے۔ اگر بغیر بازار کے کوئی شخص تجارت کرتا ہے تو تجارت تو اپنی جگہ چلے گی، لیکن وہ تجارت اس میں روح نہیں ہوگی، بے روح ہوگی۔ تو تجارت کو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس میں روح ڈالی جائے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ بازار میں جا کر تجارت کی جائے۔ گھر بیٹھے بھی اگر تجارت ہو رہی ہے، ظاہر شریر ایسے منع نہیں، اور تجارت ہوگی، نفع بھی ہوگا، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن اصل تجارت کی جگہ جو ہے وہ بازار ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بازار، جو جگہ آپ نے متعین کی تھی، مدینہ طیبہ کا جو بازار مقرر کیا تھا، جو جگہ مقرر کی تھی کہ یہاں بازار لگیں گے، وہ بازار کئی طرح کے ہوتے تھے۔ بعض ایسے ہوتے تھے جو روزانہ لگتے تھے، بعض ایسے ہوتے تھے جو ہفتے میں ایک دن لگتے تھے۔ ہمارے یہاں اتوار بازار، جمعہ بازار، منگل بازار، پتہ نہیں کون کون سے بازار ہیں۔ اسی طرح سے اس وقت بھی ایسے ہی ہوتا تھا، ہفتہ روزہ بھی تھے، ماہانہ بھی تھے، سالانہ بھی تھے، اور اس کے علاوہ اس زمانے میں موسم کے لحاظ سے بھی الگ الگ بازار لگتے تھے۔ گرمی کے موسم کے الگ ہیں، سردی کے موسم کے الگ ہیں۔ قرآن کریم نے تذکرہ کیا ہے سورہ قریش میں، رحلت الشتاء والصیف، گرمی کے اور سردی کے دونوں طرح کے بازاروں کا تذکرہ ہے۔ اس کے علاوہ مشہور بازار جو ہیں وہ عکاظ تھے، ذوالمجاز تھے، صنعا تھے، اور بازار عدن کے نام سے ہی بازار تھے۔ پھر یہ جو بازار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا، یہ انٹرنیشنل ٹریڈنگ سینٹر تھا، ہر چیز وہاں پر دستیاب ہے، ہر طرح کے سامان یعنی گڈ جسے کہتے ہیں، اور خدمات سروسز کے لیے الگ الگ بازار تھے۔ مثلا اس وقت میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں 11 قسم کے بازار جو وہاں پر قائم ہوتے تھے، 11 کوکب، 11 ستارے۔ مثلا ایک بازار تھا جو کہلاتا تھا سوق العطارین، پرفیومز مارکیٹ، وہ بالکل الگ ہے، پرفیوم کسی قسم کا عطر لینا ہو، پرفیوم لینا ہو۔ پھر دوسرا بازار ہے سوق الفواکہ، فروٹ مارکیٹ، سوق الرطب، ڈیٹ مارکیٹ، کھجوریں وغیرہ وہاں ملتی تھیں، سوق البزازین، کلاتھ مرچنٹس مارکیٹ، کپڑے سلوانے ہیں، کپڑے خریدنے ہیں، ان کے لیے ایک جگہ الگ ہے، زقاق للحذائین، سینٹر آف شو مارکیٹ، کہ صاحب جوتے لینے ہیں، جوتے بنوانے ہیں، ان کے لیے، موزوں کے لیے الگ جگہ ہے۔
مکان للحجامین والحلاقین، ہیئر کٹنگ سیلون مارکیٹ، وہ باقاعدہ الگ تھی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مارکیٹ کو پرکشش بنانے کے لیے بھی کچھ اقدامات کیے. مثلا نمبر ایک، فرمایا یہاں پر صفائی ستھرائی رہے گی، حفظان صحت کے اصولوں کو مد نظر رکھا جائے گا. نمبر دو، کسی قسم کی ہلڑ بازی نہیں ہوگی، گڑبڑ نہیں ہوگی، شر فساد یہاں نہیں ہوگا. اور یہ صرف زبانی کلامی احکامات جاری نہیں کر دیے، اس کے لیے باقاعدہ اشخاص مقرر تھے، گارڈ تھے جو کھڑے ہوتے تھے نگرانی کرنے کے لیے کہیں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوگی. اور مزید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ بازار جانے کا راستہ الگ ہے، آنے کا راستہ الگ ہے، جی ایگزٹ الگ ہے اور انٹرنس الگ ہے. اور فرمایا کہ راستے میں کوئی شخص نہیں بیٹھے گا، راستے میں بیٹھنے یا سامان رکھنے کی ممانعت کی. کیوں؟ تاکہ گزرنے والوں کو سہولت رہے. اور گیارہواں اور آخری اس سلسلے کا جو کام تھا وہ یہ کہ تجارتی قافلوں کی آمد کے خیال سے سڑکیں اس طرح سے اتنی کشادہ بنائی گئی تھیں کہ سامان سے لدے ہوئے دو اونٹ بآسانی گزر سکیں. ذرا اندازہ لگائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مارکیٹ کا قیام کیا اور مارکیٹ کا باقاعدہ جا کے سروے کیا، سروے کرتے رہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو مقرر کیا ہوا تھا کہ جا کر دیکھیں کہ بازار میں کون کون سے کام صحیح ہو رہے ہیں، کون سے غلط ہو رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا ایک جگہ پر، گندم ایک شخص بیچ رہا تھا، ایسے ڈھیر سے لگا ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ڈالا تو پتہ چلا نیچے جو ہے وہ گیلا مال ہے، اوپر جو ہے سوکھا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ کیا کر رہے ہیں، یہ غلط ہے، جو چیز ہے اس کو کھول کر رکھو، اگر کوئی چیز گندم گیری ہو گئی الگ کر کے بتا دو بھائی یہ گیری ہے، یہ میں اتنے سستا دے رہا ہوں اور یہ خشک ہے یہ مہنگا دے رہا ہوں، ختم بات. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کے تمام سلیقے سکھائے، ان سلیقوں میں ایک سلیقہ یہ بھی ہے کہ بازار کس طرح کے ہونے چاہیے، بازار جانے کے کیا آداب ہیں، بازار کو کس طرح سے قائم کیا جائے اور کس طرح سے ان بازاروں کو چلایا جائے. یہ ساری ہدایات شریعت مطہرہ میں موجود ہیں، کمی اگر ہے تو ہمارے اندر ہے کہ ہم ان پر عمل نہیں کرتے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.